बुलेटिन में खुशामदीद। पाकिस्तान का रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट लॉन्च कर दिया गया। जदीद रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट कामयाबी से खला में रवाना हो गया। स्पार्को ने पाकिस्तान के खलाई सफर में एक और कामयाबी का इजाफा कर दिया। स्पार्को और चीन के दरमियान ताउन से एक कामयाब खलाई मिशन मुकम्मल हो गया। वफाकी वजीर अहसन इकबाल ने इंजीनियर्स और साइंसदानों को मुबारकबाद दी। चेयरमैन स्पार्को कहते हैं सैटेलाइट लॉन्च पायदार तरक्की की जानिब एक कदम है। सैटेलाइट लॉन्चिंग से पाकिस्तान ने खलाई प्रोग्राम का एक और संगे मील उबूर कर लिया। सैटेलाइट फसलों की पैदावार, इंफ्रास्ट्रक्चर और शहरी फैलाव की निगरानी में मददगार साबित होगा। सैलाब, जलजले और जमीनी खिसकाव की बर वक्त पेशगोई मुमकिन हो सकेगी। सैटेलाइट से ग्लेशियर्स के पिघलाव, जंगलात की कटाई पर नजर रखी जाएगी। माहौलियाती निगरानी और कुदरती वसाइल के मौसर इंतजामात में सैटेलाइट मुआवन साबित होगा। सी पैक मंसूबों में जियो हैजर्ड्स और ट्रांसपोर्ट नेटवर्क्स की शनाख्त में मदद मिलेगी। सैटेलाइट मुख्तलिफ माहौलियाती हालात में डेटा हासिल करने की भरपूर सलाहियत रखता है। लॉन्चिंग स्पार्को के विजन 2047 और कौमी खलाई पॉलिसी का हिस्सा है। स्पार्को की टीम को और इंजीनियर्स को, साइंटिस्ट को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूं, जिन्होंने इस पर बहुत कामयाबी और मेहनत से अमल किया इस प्रोग्राम को कामयाब करने के लिए, और ख़ास तौर पे अपने चीन के आयरन ब्रदर दोस्तों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, जो हर कदम, हर शोबे में पाकिस्तान के साथ उसके तरक्की के सफ़र में शरीक हैं। पाक चीन दोस्ती जिंदा। पाकिस्तान के साथ ट्रेड डील मुकम्मल हो गई। अमरीकी सदर ट्रंप का सोशल मीडिया पर ऐलान। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा कि अमरीका पाकिस्तान के साथ मिलकर पाकिस्तान में तेल के ज़खायर दरियाफ्त करेगा। पाक अमरीका पार्टनरशिप की क़यादत के लिए ऑयल कंपनी का चुनाव करेंगे। ऑयल कंपनी तलाश कर रहे हैं जो इस डील को आगे बढ़ाए। एक दिन ऐसा भी हो सकता है कि पाकिस्तान से भारत को तेल बरामद हो। दीगर मुल्कों से भी ट्रेड डील हो रही है। मुआहिदों से अमरीका का तिजारती खसारा बड़ी हद तक कम हो जाएगा। तफसीली रिपोर्ट मुनासिब वक्त पर दुनिया के सामने आ जाएगी। ईरान से तेल की तिजारत पर अमेरिका ने 20 कंपनियों पर पाबंदी आयद कर दी। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक पाबंदी का शिकार कंपनियों में 7 भारतीय कंपनियां भी शामिल हैं। पाबंदियों का शिकार कंपनियों के अमेरिका में असासे मुंजमद कर दिए गए हैं। अमेरिकी शहरियों और इदारों पर उन कंपनियों से लेन देन करने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। माहिर मईशत आबिद सुलहरी ने पाक अमरीका ट्रेड डील को सिफारती मैदान में पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी करार दिया। कहा कि पाकिस्तान के लिए एक तारीखी लम्हा है और यह हकीकी मानों में गेम चेंजर बन सकता है, जिससे पाकिस्तान तवानाई के मैदान में खुद कफील हो सकता है और अपने मादी ज़खायर को दरियाफ्त कर सकता है। पाकिस्तान की इकोनॉमिक डिप्लोमेसी की एक बहुत बड़ी फतह है और पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत जो कि मिल के इस डील को सिक्योर करने की कोशिश कर रही थी, यकीनन उनकी जो है क्रेडिट जाता है। ये पाकिस्तान के लिए एक बड़ा तारीखी लम्हा है और ये एक हकीकी मानों में गेम चेंजर बन सकता है। पाकिस्तान को एनर्जी में खुद कफील करना, पाकिस्तान की जो मादनी और जो ज़राए है, ज़खायर हैं, उनको एक्सप्लोर करना, और सोने पे सुहागा के ट्रंप ने जिस तरीका से अमेरिका के जख्मों, हिंदुस्तान के जख्मों पे नमक छिड़का कि हो सकता है कि एक दिन ऐसा भी हो जिस कि पाकिस्तान से भारत को तेल बरामद हो रहा हो, तो बड़ा वाज़ेह लग रहा है कि आज का दिन नरेंद्र मोदी का दिन नहीं है। पहले उनको पार्लियामेंट में अपोजिशन में आड़े हाथों लिया, फिर ये खबर आई कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने खालिस्तान मूवमेंट के एक मरकजी रहनुमा को अमेरिका में फैसल अली का खत लिखा है। फिर इंडिया पे 25% प्लस ब्रिक्स का 10%, 35% टैरिफ लग गया, और अब पाकिस्तान के साथ ट्रेड का ऐलान जो है डील का, वो प्रेसिडेंट ट्रंप खुद कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि इससे बढ़ के हमारी सफारती जो फतह है वो शायद ना हो सके, और यकीनन ये खुशी का दिन है। तज्जियाकारों ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के पाकिस्तान के साथ तिजारती डील के ऐलान को खुशाइन करार दे दिया है। तज्जियाकार डॉक्टर कमर चीमा कहते हैं इस ऐलान से जाहिर होता है अब पाकिस्तान सेंटर ऑफ ग्रेविटी है जो तिजारती सरगर्मियों का मरकज होगा। अमेरिकन बड़े पैमाने पर सरमायाकारी करने जा रहे हैं, जिसके बाद यूरोपियन और दीगर ममालिक भी सरमायाकारी करेंगे। तज्जियाकार डॉक्टर नसीम अशरफ ने कहा यह सिर्फ तिजारत की बात नहीं बल्कि ये पाकिस्तान और अमेरिका का एक नया ताल्लुक कायम हुआ है। को पैगाम दे दिया गया है
کہ اس خطے میں پاکستان کی کیا اہمیت ہے. انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ تم پاکستان کا ملٹریلی بھی مقابلہ نہیں کر سکے. ڈپلومیٹیکلی پاکستان کی لیڈرشپ زیادہ میچور ثابت ہوئی ہے. کہ ہم نے امریکی صدر کی لیکن سیز فائر کی جو اپروچ تھی, جو سیز فائر کی آفر تھی, اس کو بہت اچھے سے ایکسیپٹ کیا, ریکگنائز کیا, اور ہم مستقبل کی طرف چل پڑے. ایک نئی ڈائریکشن سیٹ ہو گئی ہے اس خطے کی. اب پاکستان جو ہے وہ سینٹر آف گریوٹی ہے, پاکستان جو ہے وہ سینٹر آف ایکٹیویٹی ہوگا. آپ نے دیکھا پچھلے 10 سال چائنیز نے یہاں پہ انویسٹمنٹ کی, ہمارا میجر انفراسٹرکچر ٹرانسفارمیشن ہوئی, اور اب یہاں پہ جو بڑے پیمانے پہ انویسٹمنٹ امریکنز کرنے جا رہے ہیں, اور امریکنز کے بعد یورپین ظاہری بات ہے آئیں گے, اور پھر باقی دنیا کے جو ممالک ہیں وہ آئیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو یہاں پہ ہم دیکھ رہے تھے کہ ایک سیکیورٹی کا چیلنج ہے, وہ بھی اب ختم ہوگا اور ڈیولپمنٹ ہوگی. اور یہ میں سمجھتا ہوں پاکستان کی یوتھ کے لیے, یہ پاکستانیوں کے لیے موقع ہے کہ ہم اس اپرچونٹی کو سیز کریں, اس اپرچونٹی کا فائدہ اٹھائیں اور اپنے مستقبل کو بہتر کریں. یہ صرف تجارت کی بات نہیں ہے, یہ ایک نیا ریلیشن شپ ریسیٹ ہوا ہے پچھلے 4 ماہ سے, جب سے بنان مرسوس آپریشن ہوا. ہم نے دیکھا کہ بھارت کو امریکہ نے بالکل ترجیح دینا چھوڑ دی, اور بلکہ بہت قریبی تعلقات پاکستان کے ساتھ جوڑنے کے لیے جو فیلڈ مارشل منیر کا یہاں پہ دورہ تھا, اس میں صدر ٹرمپ نے ان کو خاص لنچ پہ انوائٹ کیا. اب یہ جو تجارت کی اور بھی بات ہو رہی ہے, اور آج صبح امریکہ نے بلکہ ٹرمپ صاحب نے خود اناؤنس کیا بھارت پہ 25% ٹیرف اور 7 پینلٹی بھی. تو وہ ان کی ناراضگی کا بڑا کلیئر ایک میسج ہے. وہ صرف اس وجہ سے نہیں ہے کہ پاکستان کی وجہ سے, لیکن امریکہ کو معلوم ہو رہا ہے کہ بھارت ریلائبل نہیں ہے. یہ بہت ایک اہم کڑی ہے ایونٹس کی جو کہ پچھلے 3-4 ماہ سے چل رہی ہے, اور مضبوط سے مضبوط چیز سامنے آ رہی ہے امریکہ اور پاکستان کے حوالے سے. پاکستان اور امریکہ کے درمیان اہم تجارتی معاہدہ کامیابی سے طے پا گیا. یہ پیش رفت پاکستان کے وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب کی امریکی سیکرٹری کامرس ہاورڈ لوٹنگ اور امریکی تجارتی نمائندے جیمیسن گریڈ سے ملاقات کے دوران ہوئی. معاہدے کا اعلان امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر اپنی پوسٹ کے ذریعے کیا. ملاقات میں سیکرٹری کامرس جواد پال اور امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ بھی موجود تھے. معاہدے کا مقصد 2 طرفہ تجارت کا فروغ, منڈی تک رسائی کو بڑھانا, سرمایہ کاری کو راغب کرنا اور باہمی دلچسپی کے شعبوں میں تعاون کو فروغ دینا ہے. پاک امریکہ معاہدے کے نتیجے میں باہمی ٹیرف, خاص طور پر امریکہ میں پاکستانی مصنوعات پر لگنے والے ٹیرف میں کمی آئے گی. یہ معاہدہ دونوں ملکوں کے درمیان اہم اقتصادی شعبوں, خاص طور پر توانائی, معدنیات, IT, کرپٹو اور دیگر میں اقتصادی تعاون کے ایک نئے دور کا آغاز ہے. سفر ہم نے کیا ان ٹرمز آف میکنگ شور کہ جو نان ٹیرف بیریئرز ہیں, جو ہمارا ٹریڈ امبیلنس ہے, اینڈ دین ان ٹرمز آف دا ٹیرف لائنز آن بوتھ سائڈس. تو آج جو صبح جو ملاقات ہوئی اس میں ہم سب موجود تھے. اس میں امبیسڈر گریڈ تھے, سیکرٹری لٹنک تھے, اینڈ وی ہیڈ اگین اے ویری کنسٹرکٹیو final round of discussions which will then led to finalizing the trade deal which was later on announced by President Trump. اور وہ آپ نے جو سوشل میڈیا پہ ان کا جو میسج ہے وہ دیکھ لیا ہے. دیکھیے, from our perspective it was always going beyond the immediate trade imperative, اور اس کا سارا جو مقصد بھی یہ تھا اور ہے کہ ٹریڈ اینڈ انویسٹمنٹ ہیو ٹو گو ہینڈ ان ہینڈ. اور اس میں جو لارجر اکنامک پارٹنرشپ, بائیلیٹرل پارٹنرشپ, اسٹریٹجک پارٹنرشپ, آئی تھنک وہ بہت ابھر کے سامنے آئی ہے. اینڈ آئی تھنک فار دیٹ آئی ہیو ٹو اسٹارٹ بائی تھینکنگ ایوری ون ہو ہیز بین انوالوڈ ان دس پروسیس, اسٹارٹنگ ود آور کنٹری لیڈرشپ. اس میں جو پرائیویٹ سیکٹر کا رول ہے وہ بڑا ایک نمایاں رول ہے. جو بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کا بھی جو میسج ہے کہ یہ آگے چل کے اٹس گوئنگ ٹو بی انشاءاللہ اے ریئل ون ون سچویشن فار پاکستان اینڈ یونائٹیڈ اسٹیٹس.
اور اس میں جو انویسٹمنٹ کی انہوں نے بات کی ہے، انہوں نے ایک سیکٹر کی بات کی ہے، بٹ نمبر آف سیکٹرز. انرجی سے ہم شروع کریں گے، اور پھر منرلز اینڈ مائننگ ہے، سارا آئی ٹی اینڈ ڈیجیٹل انفراسٹرکچر اینڈ دا نیو اکانومی دیٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ. جرم مذہب کا لبادہ اوڑھو اور اکثریت کو ہی مقدس بنا دو. مودی حکومت کا نیا چہرہ، پرانا ایجنڈا بے نقاب. بھارتی وزیر داخلہ امت شاہ کا سر عام ایک اور کھلا جھوٹ. راجیہ سبھا میں کھڑے ہو کر دعویٰ کیا ہندو کبھی دہشت گرد نہیں ہو سکتے. بھارتی وزیر داخلہ یہ کہتے ہوئے سمجھوتا ایکسپریس جلانا، بابری مسجد گرانا اور گجرات میں مسلمانوں کا قتل عام بھی بھول گئے. سمجھوتا ایکسپریس آگ میں خود بھارتی انٹیلیجنس نے RSS اور بھارتی فوجی اہلکاروں کے ملوث ہونے کا پتہ چلایا. امت شاہ ڈھٹائی سے کہتے ہیں ہندو دہشت گرد نہیں ہو سکتا. مسلمانوں سمیت عیسائیوں کا قتل عام کرنے والے بجرنگ دل اور RSS کے جتھے امن کے پجاری تھے. فتنہ خوارج اور فتنہ ہندوستان بھارت کی ناکام پراکسیز ہیں. روایتی جنگ میں شکست کے بعد بھارت اپنی پراکسیوں کے ذریعے پاکستان میں عدم استحکام پیدا کرنا چاہتا ہے. ان تنظیموں کا بھی وہی انجام ہوگا جو بھارت کا ہوا. فیلڈ مارشل سید عاصم منی کی نیشنل ورکشاپ بلوچستان کے شرکاء سے گفتگو. کہا پاکستان علاقائی امن کے لیے پرعزم ہے، ہر قسم کے اندرونی اور بیرونی خطرے کا منہ توڑ جواب دینے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے. بھارت سے روایتی جنگ میں پاک فوج کی دلیری مہارت دیکھ کر دنیا دنگ رہ گئی. بھارت کی شکست کے آج تک تذکرے ہو رہے ہیں. فیلڈ مارشل نے فرنٹ سے لیڈ کیا، ایئر فورس نے کمال کر دکھایا. وزیر اعظم کا اسلام آباد میں وفاقی کابینہ کے اجلاس میں اظہار خیال. کہا غزہ میں ہونے والے مظالم کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. فلسطین میں فوری جنگ بندی اور فلسطین کی ریاست کے حقوق دلانے کے لیے پاکستان کی آواز بہت توانا ہوگی. بھارت نے دریائے چناب میں پانی چھوڑ دیا. ہیڈمرالہ کے مقام پر پانی کا بہاؤ 2 لاکھ کیوسک سے بڑھ گیا. 2 دن پہلے پانی کا بہاؤ 70,000 کیوسک تھا. سیلاب سے سیالکوٹ، گجرات، گوجرانوالہ، حافظ آباد، چنیوٹ اور جھنگ کے علاقے متاثر ہونے کا خدشہ ہے. KP سے سینٹ کی ایک خالی نشست پر ضمنی الیکشن آج ہوگا. KP اسمبلی کے جرگا ہال میں پولنگ سٹیشن قائم کر دیا ہے. پولنگ صبح 9 بجے سے شام 4 بجے تک جاری رہے گی. ثانیہ نشتر کی خالی نشست پر مجموعی طور پر 5 امیدوار میدان میں ہیں. PTI نے سینٹ کی نشست کے لیے مشال یوسفزئی کو ٹکٹ جاری کر رکھا ہے. مزید بتا رہے ہیں پشاور سے RY نیوز کے نمائندے نواب شیر. جی بالکل، خیبر پختونخوا میں سینٹ کے ایک خالی نشست پر آج ضمنی انتخابات ہونے جا رہے ہیں، جس کے لیے تمام تر تیاریاں مکمل کر لی گئی ہے اور صوبائی اسمبلی کے جرگا ہال کو پولنگ سٹیشن قرار دیا ہے. پولنگ کا باقاعدہ عمل صبح 9 بجے شروع ہو کر بغیر کسی وقفے تک شام 4 بجے تک جاری رہے گا. اس سینٹ کی ایک خالی نشست پر 5 امیدوار آمنے سامنے ہیں، جن میں پاکستان مسلم لیگ نون کی صوبیہ شاہد بھی شامل ہے، جبکہ جمعیت علماء اسلام کا ایک خاتون امیدوار بھی جو ہے وہ اس میں شامل ہے، جبکہ 3 آزاد خواتین امیدوار بھی شامل ہے. مسلم لیگ نون کی جو امیدوار ہے صوبیہ شاہد، ان کو پیپلز پارٹی کی حمایت بھی حاصل ہے اور توقع کی جا رہی ہے کہ کانٹے کا مقابلہ ہوگا. پولنگ کا باقاعدہ عمل جو ہے وہ 9 بجے سے شروع ہوگا اور بغیر کسی وقفے تک شام 4 بجے تک جاری رہے گا. جی بریک کے بعد خوش آمدید. خبر ہے کوئٹہ سے، جہاں پہ کمبرانی روڈ سے 2 بچیوں کی بوری بند لاشیں ملنے کا کیس ہے. جاں بحق دونوں بچیوں کی پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آ گئی. پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق دونوں بچیوں کی موت دم گھٹنے کی وجہ سے ہوئی. میرب کی عمر 3 سال اور یسرا کی عمر 7 سال ہے. اسپتال انتظامیہ نے بتایا دونوں بچیوں کی بوری بند لاشیں اسپتال لائی گئیں. ایک بچی کے منہ میں چوسنی بھی تھی. دونوں بچیاں والدہ کے ہمراہ نانا کے گھر میں مقیم تھیں. بچیوں کے والدین میں 2 سال قبل علیحدگی ہوئی تھی. عدالتی فیصلے کے مطابق والد کو ہفتے میں 1 بار بچیوں سے ملاقات کی اجازت تھی. پولیس کے مطابق 4 روز قبل چھوٹا چچا بچیوں کو لینے کے لیے آیا تھا. چچا نے بتایا تھا کہ گھر میں شادی ہے، بچیاں 2-3 روز وہیں رہیں گی. سریاب پولیس نے مقدمہ سیریس کرائم انویسٹیگیشن ونگ منتقل کر دیا. کراچی میں سوراب گوٹ پولیس کے ہاتھوں گرفتار ہائی ویلیو منشیات فروش اقبال بین الاقوامی ڈرگ سپلائی گروہ کا اہم کارندہ نکلا. مزید کیا تفصیلات ہیں جانیں گے نذیر شاہ سے. بتائے گا نذیر. دیکھیں گزشتہ روز سوراب گوٹ پولیس نے ایک ہائی ویلیو منشیات فروش اقبال گرفتار کیا تھا، جو بین الاقوامی ڈرگ سپلائی گروہ کا اہم کارندہ نکلا ہے. اور اس ملزم کی گاڑی سے 60 لاکھ سے زائد مالیت کی اعلیٰ کوالٹی کی 700 گرام ویڈ برآمد ہوئی تھی. اس ملزم نے پولیس کو ابتدائی تحقیقات کے دوران اہم انکشافات کیے.
جس کے مطابق ملزم کا موجودہ پتہ میرپور خاص جبکہ مستقل ایران چابہار کا ہے اور ملزم اقبال ابتدا میں مزدوری کرتا تھا اور کراچی چکر لگاتا تھا جہاں منشیات فروشوں سے دوستی ہوئی تو منشیات گروہ کا جو لیڈر میرزاد ایرانی ہے اور جو ایران شیراز میں رہتا ہے اور ساتھی مصطفیٰ دبئی اور ترکی میں رہتے ہیں ان سے نیکسس بنا اور ملزم منشیات فروش گروہ سے وابستہ ہوا تو منشیات سپلائی کرنے لگا. پہلے گوادر سے امان اور امان سے گوادر سمندر میں منشیات کا کام کیا. اس کے بعد 8 سال پاکستان میں ایرانی ڈیزل فروخت کرنے کا کام کیا اور جب ڈیزل کا کام بند ہوا تو جیوانی کے غفور مکرانی سے ملاقات ہوئی جہاں مکرانی نے ویٹ سپلائی کے لیے اچھی رقم دینے کی پیشکش کی. ملزم کے مطابق کار میں ویٹ کا فی ڈبہ کراچی پہنچانے کے 10,000 روپے میں بات طے ہوئی اور مال جیوانی میں ملتا تھا جسے کار کے خفیہ خانوں میں چھپا دیا جاتا تھا اور کراچی کے پوش علاقوں میں علی، شہزاد اور سردار کو دی جاتی تھی. اور گزشتہ روز بھی یہ پہلے 15 پیکٹ علی اور شہزاد کو فراہم کر چکا تھا اور دیگر پیکٹ سپلائی کرنے جا رہا تھا کہ سوراب کوٹ پولیس نے گرفتار کر لیا. اس ملزم کے خلاف مقدمہ بھی درج کر لیا گیا اور مزید تحقیقات کا عمل جاری ہے. جی بہت شکریہ نظیر. گجراوالا کے رہائشی جوڑے کی کراچی سے لاشیں ملنے کا واقعہ. پولیس کے مطابق مقتولہ ثنا کا بھائی وقاص قتل میں ملوث نکلا. وقاص کا رشتہ دار عاصم اور اس کا دوست عمران بھی ملوث ہے. زیر حراست مقتولہ کے بھائی وقاص نے اعتراف جرم کر لیا ہے. وقاص نے بیان میں بتایا کہ عاصم اور عمران مقتولہ ثنا اور ساجد کے پیچھے کراچی گئے تھے. عاصم کا پلان تھا کہ شوٹرز کے ذریعے قتل کروایا جائے گا. 19 جولائی کو عاصم اور عمران لاہور سے کراچی گئے اور 25 کو واپس آئے. عاصم نے واپس آ کر وقاص کو بتایا کہ 1-2 دن میں کام ہو جائے گا. مفروع ملزمان عاصم اور عمران کی تلاش جاری ہے. کراچی کے علاقے پاپوش نگر تھانے سے فرار ہونے والا ملزم پولیس کی گولی سے ہلاک ہو گیا. واقعے کا مقدمہ تھانہ پاپوش نگر میں سرکاری مدعیت میں درج کر لیا گیا. FIR کے متن کے مطابق پولیس اہلکار سے ملزم کے فرار اور غلطی سے قتل کی دفعات شامل ہیں. مقدمہ سنتری اظہار الحق اور سب انسپیکٹر خادم حسین کے خلاف درج کیا گیا ہے. ملزم عباس کو لاک اپ سے نکال کر ڈیوٹی افسر کے کمرے میں لے جایا جا رہا تھا. ملزم عباس تھانے سے بھاگ نکلا. ریلوے پل کے قریب جا کر اہلکاروں نے روکا. ملزم نے سنتری اظہار سے سرکاری اسلحہ چھیننے کی کوشش کی. چھینا چھپٹی کے دوران گولی چل گئی. گولی عباس کی کمر میں لگی. زخمی ملزم کو عباسی شہید اسپتال لے جایا جا رہا تھا. راستے میں ہی دم توڑ گیا. کراچی میں سٹی ڈسٹرکٹ پولیس نے قتل کی 2 وارداتوں میں ملوث 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا. گرفتار ملزمان نے ہدف بنا کر لیاری اور گارڈر میں قتل کی واردات کی تھی. نذیر شاہ کی رپورٹ دیکھیے. ساؤتھ زون ڈسٹرکٹ سٹی پولیس کی خفیہ اطلاع پر تابڑ توڑ کارروائیاں. غیرت کے نام پر پولیس اہلکار کے بیٹے کو قتل کرنے والا پولیس اہلکار اور کاروباری تنازع پر برگر کا ٹھیلا چلانے والے نوجوان کو قتل کرنے والے 2 ملزمان گرفتار. SSP سٹی عارف عزیز کے مطابق گارڈن کے علاقے سے پولیس ملازم کے بیٹے عبداللہ کی گولیاں لگی لاش ملی تھی. قتل میں ملوث پولیس اہلکار سگے چچا ذوالفقار کو 10 گھنٹے کے اندر گرفتار کر لیا گیا. ملزم نے قتل میں سرکاری ہتھیار کا استعمال کیا تھا. تنازع جو ہے وہ چاچا اور بھتیجے میں چلتا رہا جس کی بنا پر چاچا نے وہ کہتا ہے میں پھر تنگ آ گیا اور تنگ آنے کے بعد پھر میں نے اس کو بہانے سے میں نے اس کو لے کے گیا اور میں نے وہاں پر اس کو گولی مار کے جو ہے وہ ہلاک کر دیا. دوسری کارروائی کے دوران لیاری میں برگر کا ٹھیلا چلانے والے نوجوان کے قتل میں ملوث 2 ملزمان کو گرفتار کیا. ملزمان نے مقتول عادل کو صرف اس لیے مارا کہ پہلے وہ ان کے ساتھ کام کرتا تھا, بعد میں ماموں کے ساتھ مل کر برگر کا ٹھیلا لگا لیا. عادل جو ہے اس بیچارے کا جو قتل ہوا تھا اس کے 2 ملزمان ہم نے اریسٹ کر لیے. ایک اس میں ملزم جو ہے جو مین وہ ابھی تک اریسٹ نہیں ہو سکا ہے. اور یہ جو ملزمان ہیں ان میں سے یہ جو پہلے یہ ایکسپلوزیو ایکٹ میں یہ جو دھماکہ کے مواد رکھنے کے اس میں بھی گرفتار ہوا ہے, منشیات کے کیس میں بھی گرفتار ہوا ہے. دونوں کارروائیوں میں ملزمان کے قبضے سے ہتھیار بھی برآمد ہوئے. SSP سٹی کے مطابق قتل کے 2 واقعات میں ملوث 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا. مفرور ملزمان کی تلاش جاری ہے. کیمرہ مین محمد حنیف کے ساتھ نذیر شاہ, ARY نیوز کراچی. ملتان کے نشتر اسپتال میں ایک مریض میں کانگو وائرس کی تصدیق ہوئی ہے. نشتر اسپتال انتظامیہ کے مطابق 15 سالہ متاثرہ مریض کا تعلق وہاڑی کی تحصیل میلسی سے ہے. زیر علاج مریض بخار میں مبتلا تھا. اسکریننگ کرنے پر کانگو کی تصدیق ہوئی. مریض کو آئسولیشن وارڈ منتقل کر دیا گیا ہے. زیر علاج مریض کی ٹریول ہسٹری کا جائزہ لے رہے ہیں.
गुजरात मोहरी रोड पर बरसाती नाले में नहाते हुए 4 कमसिन लड़के मौत के मुंह में चले गए। तालाब से बाहर मौजूद 5वें बच्चे ने अफसोसनाक वाकये की इतला घर वालों को दी। डूबने वाले लड़के 9 साल का समीउल्लाह, 13 साल का वकास, 14 साल का अली हसन और 16 साल का मोहम्मद अली थे। चारों बच्चों की लाशें वरसा के हवाले कर दी गई। आगे बढ़ते हैं और आपको बताएं कि वजीर-ए-आजम शहबाज शरीफ ने तयशुदा कीमत पर चीनी के फरोख्त का हुक्म दे दिया। वजीर-ए-आजम शहबाज शरीफ की जेर सदारत चीनी के हवाले से इजलास हुआ। वजीर-ए-आजम ने कहा, शुगर मिलों के साथ तय हो चुका है कि चीनी की एक्स मिल कीमत 165 रुपये फी किलो होगी। रिटेल में चीनी 173 रुपये फी किलो फरोख्त की जाएगी। वजीर-ए-आजम ने कहा, जायद कीमत पर चीनी फरोख्त करने वालों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई की जाए। हुकाम ने वजीर-ए-आजम को बताया कि चीनी की मसनूई किल्लत पैदा करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। दूसरी जानिब IMF ने 3 लाख टन चीनी की टैक्स फ्री दरामद पर एतराज उठा दिया है। जराये का कहना है कि IMF ने 3 लाख टन चीनी की टैक्स फ्री दरामद को सब्सिडी के मुतरादिफ करार दिया। IMF का कहना है कि दरामद चीनी पर टैक्स खत्म करना मुआशी अहदाफ के भी खिलाफ है। हुकूमत पाकिस्तान सिर्फ बजट में मुख्तस सब्सिडी ही दे सकती है। हुकूमत सितंबर तक 3 लाख टन चीनी दरामद करना चाहती है। जमात इस्लामी की हक दो बलोचिस्तान तहरीक के लॉन्ग मार्च का रूट तब्दील कर दिया गया है। मुज़ाकरात के बाद लियाकत बलोच के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा, काफिला प्रेस क्लब से इस्लामाबाद जाएगा। वजीर आजम ने वजीर आला पंजाब की दरख्वास्त पर कमेटी तश्कील दी। मोहसिन नकवी, राना सनात आतारर, तलाल चौधरी, जाम कमाल विफाकी कमेटी का हिस्सा होंगे। मुज़ाकरात की हमारी नशिस्तें होती रही, जिसकी वज़ीर आला पंजाब नमा बनमा निगरानी करती रही। असल मकसद यही था कि इन मसाइल का हल हो। काफिला है वो प्रेस क्लब लाहौर जाएगा और पूरी तरह पंजाब गवर्नमेंट फैसिलिटेट करेगी और वहाँ से इनका नामजद वफद मौलाना हदायतुर रहमान साहब की सरबराही में इस्लामाबाद रवाना होगा और उसको भी पूरी तरह पंजाब गवर्नमेंट फैसिलिटेट करेगी। वहाँ एक वफाकी कमेटी तश्कील पाई जा रही है। कनाडा ने भी सितंबर में फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का इंदिया दे दिया। कैनेडियन वजीर आजम मार्क कार्ने की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि फलस्तीन को तस्लीम करने के मामले पर खित्ते के ममालिक से राब्ते में है। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन और बरतानवी वजीर आजम स्टॉर्मर से भी मुशावरत हुई है। फलस्तीनी अथॉरिटी आइंदा साल इलेक्शन का इनेकाद करे। फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास से तफसीली गुफ्तगू हुई है। Recent days, I've spoken with our allies, including President Macron, Prime Minister Starmer, President von der Leyen. Also had a number of discussions with our ambassador to the United Nations, Bob Ray. International cooperation is essential to securing lasting peace and stability in the Middle East, and Canada will do its best to help lead that effort. Canada has long been committed to a two-state solution. पहली खातून ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन की ड्राइवर बन गई। यूईटी से पढ़ने वाली निदा को वजीर आला ने भी मुबारकबाद दी। लाहौर से देखिए सिद्रा गयास की रिपोर्ट। लाहौर में मेट्रो ट्रेन की पहली खातून ड्राइवर बनने पर निदा सालिया को वजीर आला पंजाब मरियम नवाज और वजीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर ने मुबारकबाद दी। वजीर आला ने कहा कि जल्द ई टैक्सी में खवातीन ड्राइवर सड़कों पर नजर आएंगी। निदा सालिया यूईटी से फारिगुल तहसील हैं। इनके घर वालों को भी इनके ड्राइवर बनने पर हैरत हुई। बात करेंगे मौसम की तो कराची में काले बादलों का राज, मौसम खुशगवार। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बूंदाबांदी का इम्कान है। दिन भर समंदरी हवाएं बहाल रहेंगी। मजीद बताएंगे अदनान राजपूत। जी बिल्कुल, कराची शहर को काले बादलों ने अपनी लपेट में ले रखा है, जिसकी वजह से मौसम काफ़ी खुशगवार हो गया है। महकमा मौसमियात की जानिब से भी यही बताया जा रहा है कि कराची शहर का जो मौसम है आज भी अबर आलूद रहेगा, जबकि शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की और कहीं तेज़ बूंदाबांदी भी हो सकती है। समंदरी हवाएं भी बहाल रहेंगी। कराची शहर का इस वक्त का जो मौजूदा दर्जा हरारत है 29 डिग्री सेंटीग्रेड है। कम से कम 28 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि दिन भर ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 31 से 33 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। हवा में जो नमी का तनासुब है वो 70% और कराची शहर में इस वक्त हवा 14 से 15 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चल रही है। जी
पाकिस्तान से शिकस्त का डर, भारत ने मैदान में उतरने से पहले ही हथियार डाल दिए। वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लेजेंड्स में भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ सेमीफाइनल खेलने से भी इनकार कर दिया। ग्रीन शर्ट्स फाइनल में पहुंच गए। नाम के साथ लेजेंड लगा लिया, मगर हरकत वही छोटी और ओछी। भारतीयों ने पाकिस्तान के खिलाफ सेमीफाइनल खेलने से भी राह फरार इख्तियार कर ली। वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लेजेंड्स में भारत की कारकर्दगी इंतहाई नाकिस रही। बल्लेबाजों से रन्स बने, न बॉलर विकेटें ले सके। लगातार नाकामियों के बाद खैराती जीत पर सेमीफाइनल का टिकट मिला। सामने पाकिस्तान को देखकर मैदान में उतरने से पहले ही हथियार डाल दिए। भारतीय खिलाड़ियों ने शाहिद अफरीदी की शमूलियत को जवाज बनाकर राउंड मैच में खेलने से भी इनकार किया था। भारतीय खिलाड़ी पाकिस्तान से मैच खेलना चाहते थे, मगर अपनी हुकूमत की वजह से उन्हें बायकॉट करना पड़ा। कामरान अकमल की प्रोग्राम 11th आवर में गुफ्तगू, कहा भारतीय खिलाड़ियों को आते जाते देखा वो हमसे नजरें चुरा रहे थे। स्पोर्ट्स को चलने देना चाहिए। टूर्नामेंट खराब करने वाली बात है। कोई प्रॉब्लम थी आप पहले कमेटी को बता देते। बच्चों वाली हरकत मैं बोलूंगा ये। इंडिया के प्लेयर्स खेलना चाह रहे थे, गवर्नमेंट की वजह से कुछ ऐसी हरकतें कर रहे हैं। प्लेयर्स की फैमिलीज जो भी है, उन्होंने रहना होता है इंडिया में, करना पड़ता है मजबूरन। इंटरेक्शन हुई, आमने सामने हम गुजर रहे हैं, तो मुझे फील हो रहा था कि एम्बेरसमेंट उनको हो रही है। बॉडी लैंग्वेज से पता चल जाता है। इस सब के बाद ये लग रहा है कि एशिया कप में भी कोई ऐसी शरारत। कोशिश तो की जा रही है। ब्रॉडकास्टर उनके हैं, जो टाइटल स्पॉन्सर हैं वो उनके हैं, तो कितना नुकसान होगा। हमें कुछ नहीं है, हम पहले भी नहीं खेलते थे, कोई इशू नहीं। क्रिकेट चल रही है, उनकी अपनी चल रही है, हमारी अपनी चल रही है। यूरो की फतह की खुशी, लंदन में हर तरफ जश्न ही जश्न। यूएफा विमेंस यूरो कप की चैंपियन इंग्लिश टीम की विक्ट्री परेड। डबल डेकर में सवार होकर पूरे शहर में चक्कर लगाया। बकिंगम पैलेस के बाहर हजारों मदाहों ने इस्तकबाल किया। लाल और सफेद रंग हर तरफ छा गया। अच्छा बनने की तमाम कोशिशें रायगा। हर दिल अजीज डकैत गैंग की धमाकेदार वापसी। हॉलीवुड की कॉमेडी से भरपूर एनिमेटेड फिल्म द बैड गाइज 2 धूम मचाने को तैयार है। नटखट किरदारों की धमा चौकड़ी यकम अगस्त को पर्दे पर ला रही है कहकहों का तूफान। न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।